امت نے پھر سے اجر رسالت ادا کیا، پھر زہر عسکری کو قضا کا پلا دیا۔ امت نے پھر سے اجر رسالت ادا کیا، قضا کا پلا دیا۔ امت نے پھر سے اجر رسالت ادا کیا، پھر زہر عسکری کو قضا کا پلا دیا۔ امت نے پھر سے قضا کا پلا دیا۔ امت نے پھر سے اجر رسالت ادا کیا، پھر زہر عسکری کو قضا کا پلا دیا۔ امت نے پھر سے اجر نامِ حسین کو امام زمانہ اشارے کو سمجھ کے، مسائل کو سمجھ کے پاک امام زمانہ کی بارگاہ اقدس میں ان کے بابا کی مظلومیت کا قصہ پیش آیا۔ پلا دیا میں آ جائے پاس ماں۔
جائے پاس ماں لیکن زہر لبیلے کا موقع نہیں دیا پھر زہر عسکری کو قضا کا پلا دیا Yeah.